وہ پہلا مددگار پہلا صحابی نبی نے جسے ہر قدم پر دعا دی، وہ پہلا مددگار پہلا صحابی نبی نے جسے ہر قدم پر دعا دی، وہ افضل بشر بعد از انبیاء ہے، وہ جانِ صداقت وہ جانِ وفا ہے، فرشتے اسی کی ادا وہ پہ عاشق، اسی کی نماز و دعا وہ پہ عاشق، فرشتے اسی کی ادا وہ پہ عاشق، اسی کی نماز و دعا وہ پہ عاشق، نبیوں سے کم تر اماموں سے اعلیٰ محمد سے ہر دم وفا کرنے والا، نبیوں سے کم تر اماموں سے اعلیٰ محمد سے ہر دم وفا کرنے والا، وہ صدیق اکبر ہی جس کا لقب ہے، وہ پہلا خلیفہ وہ پہلا عرب ہے، وہ صدیق اکبر ہی جس کا لقب ہے، وہ پہلا خلیفہ وہ پہلا عرب ہے، وہ کتنا بڑا ہے خدا جانتا ہے، وہ کیسے بنا ہے خدا جانتا ہے، وہ کتنا بڑا ہے خدا جانتا ہے، وہ کیسے بنا ہے خدا جانتا ہے، وہی ثانی اس نے نکاح ہے مخاطب، اسی کے لیے ہے بڑے سب مراتب، وہ صدیق اکبر ہی جس کا لقب ہے، وہ پہلا خلیفہ وہ پہلا عرب ہے، وہ جب بھی خدا سے دعا مانگتا ہے وہ اپنے لیے مصطفیٰ مانگتا ہے، وہ جب بھی خدا سے دعا مانگتا ہے وہ اپنے لیے مصطفیٰ مانگتا ہے، رسالت کے قدموں پہ رکھ دے ملا کر چلے گھر کا گھر اپنے سر پر اٹھا کر، وہ صدیق اکبر ہی جس کا لقب ہے، وہ پہلا خلیفہ وہ پہلا عرب ہے، اور دعا کے لیے وہ اگر لب ہلا دے، دعا کے لیے وہ اگر لب ہلا دے، خدا اس پہ اپنے خزانے لٹا دے، دعا کے لیے وہ اگر لب ہلا دے، خدا اس پہ اپنے خزانے لٹا دے، وہ صدیق اکبر ہی جس کا لقب ہے، وہ پہلا خلیفہ وہ پہلا عرب ہے، کوئی اس کو صدیق مانے نہ مانے، دیے ہیں مگر اس کو رتبے خدا نے، کوئی اس کو صدیق مانے نہ مانے، دیے ہیں مگر اس کو رتبے خدا نے، وہ کافر نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے، وہ خاسر نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے، وہ کافر نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے، وہ
خاسر نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے؟ وہ صدیق اکبر ہی جس کا لقب ہے، وہ پہلا خلیفہ، وہ پہلا عرب ہے، وہ صدیق اکبر ہی جس کا لقب ہے، وہ پہلا خلیفہ، وہ پہلا